तो अवाम में फिर इंतशार फैलेगा, लोग आपस में एक दूसरे से फिर झगड़ेंगे, उलमाए कराम फिर फतवे देंगे, उलमाए कराम फिर सड़कों पे आएंगे। ये चीज़ आपको नहीं बचा सकती जब तक आपके दिल में अहले बैत की मोहब्बत ना होगी। अहले बैत की मोहब्बत होना ज़रूरी है, फिर ही नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात आपके काम आएंगे मेरे भाई। मकसद भी आपको बताता हूँ कि क्या मकसद है इसको लेके आने का। ये खुद मुसलमान नहीं है तो ये लोगों को कैसे मुसलमान करेगा? आप मुझे ये बताएं, अगर जिसके दिल में अहले बैत की मोहब्बत नहीं है वो बंदा ना। अब पाकिस्तान में उलमाए कराम के अंदर बहुत बड़ी बहस छिड़ी हुई है कि डॉक्टर जाकिर नाइक को आखिर किस वजह से बुलाया जा रहा है, क्यों बुलाया जा रहा है, उसका काम क्या है पाकिस्तान में। क्या यहाँ पे हिंदू बस रहे हैं, क्या यहाँ पे सिख बस रहे हैं, क्या यहाँ पे गैर मुस्लिम है? डॉक्टर आफिया सिद्दीकी जो इस कौम की बेटी है, जो पाकिस्तान की रहायशी है, जो पाकिस्तान में रहने वाली है, जो पाकिस्तान की बेटी है, उसे तो ये वापस लेके नहीं आ सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान सैयद हसनैन बुखारी, आप देख रहे हैं अलर्ट पाकिस्तान। तो नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं डॉक्टर जाकिर नाइक जो है वो लाहौर में आ रहा है। अब उसके चाहने वाले बुला रहे हैं, तो आपको ये सारी वीडियो में हकीकत से आगाह करना है कि क्यों आ रहा है, क्या वजह और कौन बुलाने वाले हैं और आखिर मकसद क्या है उसका पाकिस्तान में लाने का। तो आप सबको ये सारी हकीकत से आगाह करनी है, वीडियो को आपने पूरा देखना है। और वीडियो से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और फेसबुक और टिकटॉक पर हमारे अकाउंट को लाजमी फॉलो कर लें, इस तरह की आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो आप सब जानते हैं नाजरीन के तहरीके लब्बैक या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी उठी है हक के बारे में उठी है, सबसे ज्यादा जब भी आवाज बुलंद की है तो तहरीके लब्बैक या रसूलुल्लाह ही की आवाज बुलंद हुई है। तो वीडियो आपने जो है वो पूरी मुलाहिजा फरमानी है। इसमें आपको बताया जाएगा कि आखिर डॉक्टर जाकिर नाइक जो है वो पाकिस्तान में क्यों आ रहा है और किस वजह से आ रहा है। पहले तो मैं आपको ये बताता चलूं कि डॉक्टर जाकिर नाइक एक नहायत ही गंदा बंदा है और जिसको पाकिस्तान में बुलाया जा रहा है। आखिर इसको क्यों बुलाया जा रहा है ये हकीकत आपके सामने रखनी है। डॉक्टर जाकिर नाइक का इस वक्त किरदार इतना गंदा है कि इसे इंडिया वालों ने भी अपने मुल्क से निकाल दिया, बांग्लादेश वालों ने भी इसे अपने मुल्क से निकाल दिया। हालांकि ये है बंगाली, लेकिन उन्होंने भी इसे एक्सेप्ट नहीं किया। आखिर क्या वजह थी कि उन्होंने भी इसे एक्सेप्ट नहीं किया? अब इसका रुख जो हो रहा है वो पाकिस्तान की तरफ है। आखिर पाकिस्तान में आने का इसका मकसद क्या है और इसके पीछे कौन सी वजूहात हैं जिस वजह से ये पाकिस्तान में आ रहा है। सबसे पहले आपको ये बताते चले कि डॉक्टर जाकिर नाइक इस वक्त जो है वो जितनी उसने गुस्ताखियां की हैं रसूलुल्लाह की शान में और इमाम हुसैन पाक की शान में, वो आप सब ने वाज़िया देख भी लिए होंगे। और काफी सारी ऐसी पोस्टें भी आ रही हैं जिसमें नाउजुबिल्लाह हुसैन पाक और यजीद को शहजादे भी कहा, और दूसरी जगह पे उसने नाउजुबिल्लाह इमाम हुसैन पाक के बारे में उसने कुछ इस तरह के खुराफात बोले हैं जो मैं बोलना नहीं चाहता। और यजीद की हमायत में उसने ऐलान किया है, यजीद को उसने शहजादा कहा है। और ये देख लें, सबसे पहले तो ये बात है कि यजीद की उसने हमायत की है और इमाम हुसैन पाक के बारे में भी उसने बकवास की है। तो दूसरी बात यह है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में भी उसने बकवास की है। आप ये देखें, मैंने एक इसकी वीडियो देखी जिसमें वो मुर्दे जिंदा करते हैं। क्या आपका नबी मुर्दे जिंदा करता है? इस तरह की बातें हुई तो इसने इनकार कर दिया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुर्दे जिंदा नहीं कर सकते। नाउजुबिल्लाह, अस्तगफार। क्योंकि जो कायनात बनी मेरे आका के लिए है तो मेरे आका का तो एक इशारा काफी था। अगर मेरे आका चांद के 2 टुकड़े कर सकते हैं तो मुर्दा उठाना तो मेरे आका के बस में कोई बड़ी बात नहीं थी। उन्होंने तो एक इशारा करना था तो मुर्दे ने खड़ा हो जाना था। इस तरह की इसने गुफ्तगू की। बात आ गई इमाम हुसैन पाक की। इमाम हुसैन पाक वो हैं जिन्हें नबी पाक ने अपनी जुबान मुबारक नबी पाक चुसाते थे। नबी पाक जुबान जो है वो इमाम हुसैन पाक के मुंह में डालते थे और इमाम हुसैन पाक उस जुबान मुबारक को चूसते थे। अब मुझे ये बताएं कि इस बांदर के मुंह वाले ने जो है नबी पाक की शान में गुस्ताखी की, इमाम हुसैन पाक को नाउजुबिल्लाह बुरे अल्फाजों में कहा और इसने यजीद को जो है वो शहजादा कहा। लानत है इसकी शक्ल पर। अब बात करते हैं कि ये पाकिस्तान में क्यों आ रहा है और इसे पाकिस्तानी हुकूमत क्यों बुला रही है। बहुत सारी वीडियो देखने के बाद मुझे जो पता चला है, पाकिस्तान में इसको इस वजह से बुलाया जा रहा है कि आप जानते हैं कि आगे बहुत सारे मसले मसाइल पाकिस्तान में खड़े हुए हैं।
ایک بات یہ میں آپ کو کلیئر کرتا چلوں، اگر ڈاکٹر ذاکر نائک کو یہ بلا رہے ہیں تو یار اس حکومت سے ڈاکٹر عافیہ صدیقی تو ابھی تک بلائی نہیں گئی۔ ڈاکٹر عافیہ صدیقی جو اس قوم کی بیٹی ہے، جو پاکستان کی رہائشی ہے، جو پاکستان میں رہنے والی ہے، جو پاکستان کی بیٹی ہے، اسے تو یہ واپس لے کے نہیں آ سکے، تو ڈاکٹر ذاکر نائک کو لے کے آنے کا کیا مقصد تھا؟ مقصد بھی آپ کو بتاتا ہوں کہ کیا مقصد ہے اس کو لے کے آنے کا۔ ساری حقیقت جو ہے وہ آپ کے سامنے کھول کے رکھنی ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کو پاکستان میں لانے کا مقصد کیا ہے؟ ڈاکٹر ذاکر نائک کو پاکستان میں لانے کا مطلب یہ ہے کہ سب سے بڑا انتشار پھیلانا۔ اب پاکستان میں علماء کرام کے اندر بہت بڑی بحث چھڑی ہوئی ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کو آخر کس وجہ سے بلایا جا رہا ہے، کیوں بلایا جا رہا ہے، اس کا کام کیا ہے پاکستان میں؟ کیا یہاں پہ ہندو بس رہے ہیں؟ کیا یہاں پہ سکھ بس رہے ہیں؟ کیا یہاں پہ غیر مسلم ہیں جو انہیں مسلمان کرنے آ رہا ہے؟ اس کو ہم مسلمان تو کہہ نہیں سکتے، نعوذ باللہ جس طرح کی وہ حرکتیں کرتا ہے۔ اور سب سے پہلے تو یہ ہمارے لیے ضروری ہے کہ اہل بیت کی محبت دل میں ہو، اور اس ڈاکٹر نالائق کے بوتھے میں لعنت ہو، اور اس کے دل میں تو سرکار کی آل کی محبت ہی نہیں ہے، سرکار کے عشق ہی نہیں ہے، تو اس کو کس طرح آپ کہہ لیں گے کہ یہ دین کی تبلیغ کرتا ہے، یہ مسلمان کرتا ہے؟ یہ تو خود ایک مسلمان نہیں ہو سکتا، یہ خود مسلمان نہیں ہے، تو یہ لوگوں کو کیسے مسلمان کرے گا؟ آپ مجھے یہ بتائیں، اگر جس کے دل میں اہل بیت کی محبت نہیں ہے، وہ بندہ نہ دنیا میں کامیاب ہے نہ آخرت میں کامیاب ہے۔ آپ کی نماز بھی آپ کو نہیں بچا پائے گی، آپ کے روزے بھی آپ کو نہیں بچا پائیں گے، آپ کی زکوٰۃ بھی، آپ کے حج بھی، کوئی چیز آپ کو نہیں بچا سکتی جب تک آپ کے دل میں اہل بیت کی محبت نہ ہوگی۔ اہل بیت کی محبت ہونا ضروری ہے، پھر ہی نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ آپ کے کام آئیں گے میرے بھائی۔ اب ڈاکٹر ذاکر نائک کو پاکستان میں لانے کا مقصد آپ کو بتاؤں تو آپ خود کہیں گے کہ واقعی یہ حقیقت ہے میرے بھائی۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کو پاکستان میں لانے کا مقصد ہے ایک انتشار پھیلانا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک آئے گا، کچھ ایسی وجوہات پھر کھلیں گی جو عوام میں پھر انتشار پھیلے گا، لوگ آپس میں ایک دوسرے سے پھر جھگڑیں گے، علماء کرام پھر فتوے دیں گے، علماء کرام پھر سڑکوں پہ آئیں گے، جبکہ حکومت کو یہ وارن کیا گیا ہے علماء کرام کی طرف سے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک اگر پاکستان میں آیا تو حکومت خود اس کی ذمہ دار ہوگی۔ اب مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ حکومت کس بنا پر اسے بلا رہی ہے اور کیا چاہتی ہے اس سے، ڈاکٹر ذاکر نائک سے، جو وہ پاکستان کا دورہ کرنے کے لیے آ رہا ہے، اسے کیوں بلایا جا رہا ہے؟ پاکستان میں تو پہلے الحمدللہ دین کی تبلیغ کر رہے ہیں ہمارے علماء کرام، سارا کچھ ٹھیک ٹھاک ہے، پھر مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ یہ کس وجہ سے اسے بلا رہے ہیں۔ اس کو بلانے کا مقصد صرف ایک ہے کہ انتشار پہلے، پاکستان میں پہلے بڑے مسئلے مسائل ہیں، اگر حکومت اتنی سنجیدگی سے کام کر رہی ہوتی تو یہ غریبوں کے بارے میں سوچتی، اس وقت جو حالات ہے، مہنگائی کدھر جا رہی ہے اس کے بارے میں سوچتی، وہ تو کوئی سوچ نہیں رہے۔ اس طرح کا انتشار پھیلانا، عوام کے اندر ہلچل مچانا، عوام کو ایک دوسرے کے خلاف کرنا، بس یہ حکومت کو آتا ہے، حکومت یہ کرنا چاہ رہی ہے۔ اب ڈاکٹر ذاکر نائک کا بھی مقصد یہی ہے آنا کہ وہ آئے اور انتشار پھیلائے، کچھ ایسی باتیں کہیں، اور کچھ لوگ پڑھے لکھے ماشاءاللہ بہت زیادہ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ واقعی ڈاکٹر ذاکر نائک نے اچھی باتیں کی ہیں۔ اور میرے بھائی اگر آپ اپنے عشق کی انتہا دیکھیں نا تو سرکار سے سب سے زیادہ عشق میں بات کی جاتی ہے، نہ کہ اپنی عقل کو سامنے رکھے، اپنی عقل کو ایک سائڈ پر رکھو اور عشق کے ترازو میں اپنی محبت دیکھ کہ سرکار سے ہمیں کتنی محبت ہے۔ ہم سے 5 وقت کی نماز تو ٹھیک سے پڑھی نہیں جاتی اور ہم اٹھ جاتے ہیں سرکار کی ذات پر بات کرنے کے لیے۔ میں ان کو تنقید بھی نہیں کرنا چاہتا، ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، میں صرف یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کا آخر مقصد یہی ہے کہ انتشار پھیلانا، پاکستان کے عوام کے اندر انتشار پھیلے، صرف یہی مقصد ہے۔ اس کے علاوہ میری نظر میں کوئی اور مقصد جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا۔ آپ کو بھی لگتا ہے کہ انتشار پھیلانے کے لیے آ رہا ہے تو کمنٹ میں ضرور بتائیں، ہر بندہ اپنے حصے کا کام کرے اور اس ویڈیو کو بھی شیئر کرے، کیونکہ ہر بندے کے اوپر لازم ہے کہ اس ڈاکٹر ذاکر نائک کو، جو نبی پاک کا گستاخ ہے، امام حسین پاک کا گستاخ ہے، پاکستان میں آنے سے روکا جائے، کیونکہ اس کی ضرورت ہمیں نہیں ہے۔ جن کو ضرورت ہے وہ اس کے پاس چلے جائیں اور اسے سن، لیکن پاکستان میں اسے آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ الحمدللہ پاکستان میں ابھی جو ہے سرکار کے امتی غلام موجود ہیں۔ ویڈیو آپ کا بھی کام ہے کہ شیئر کریں، اپنے حصے کا ہر بندہ کام کرے۔ تو امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اور ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے۔ تو ہمیں فیس بک اور ٹک ٹاک اور یوٹیوب پہ اسی نام سے ہمارا جو ہے چینل ہے، الرٹ پاکستان کے نام سے آپ ضرور فالو کریں۔ ہمیں دیں اجازت، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔